السلام علیکم فرینڈز، سودابیہ کے مشہور مروف شاپنگ مال پانڈا کی طرف سے جواب جاری ہیں۔ یہ بہت بڑی سپر مارکیٹس کے نام سے مشہور ہے سعودیہ میں، جگہ جگہ ہر شہر کے اندر پانچ پانچ دس دس شاپنگ مالز ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، گوگل اوپن کر لینا ہے، لکھنا علم کیریئر ڈاٹ کام ILMCER EER، اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ کار بتانے جا رہا ہوں، بہت ساری جابس کی ڈیٹیلز آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ پانڈا ہائپر مارکیٹ سودہ کے جابس، اور یہاں پہ واٹس ایپ گروپ جوائن کر لیں، یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ سپر اسٹورز ورکر 16-17، مطلب آج اور کل اس کے انٹرویو ہونے جا رہے ہیں۔ اسی کے نیچے نمبر بھی دیے گئے، ایڈریس بھی دیے گئے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، سیلری بھی بہت اچھی ہے۔